दुनिया बाज़ाब्ता तौर पर तीसरी जंग अजीम के दहाने पर आ गई है। यूक्रेन की जानिब से कल रूस की दिफाई निज़ाम की बुनियादें हिलाई गई, रूस को हिलाकर रख दिया गया और अब बाज़ाब्ता तौर पर रूस ने जवाबी हमले शुरू कर दिए हैं। रूस की जानिब से डेडली अटैक लॉन्च किया गया है यूक्रेन के खिलाफ, और ये सब कुछ एक ऐसे वक्त पे हो रहा है जब इस्तांबुल में, तुर्किया में आज बाज़ाब्ता तौर पर रूस और यूक्रेन के ऑफिशियल्स ने मिलना है और आज पीस टॉक्स और सीज फायर के लिए जो गुफ्तो शनीद है वो होनी है। लेकिन यूक्रेन ने इन निगोशिएशंस से पहले रूस पर हमला किया, तो रूस इन निगोशिएशंस में उतरने से पहले कैसे हो सकता है कि जवाबी वार ना करे। लेकिन इस वक्त जो इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है वो बहुत तशवीशनाक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर रशियन मीडिया में सिर्फ एक ही चीज के ऊपर डिबेट है, और वो डिबेट किस चीज के ऊपर है? वो है कि रूस को एक टैक्टिकल न्यूक्लियर हमला कर देना चाहिए, क्योंकि यूक्रेन ने रूस के ऊपर उसी तर्ज का हमला किया है जिस तर्ज का हमला जापान ने अमेरिका के पर्ल हार्बर पर किया था, और अमेरिका ने जवाबन जापान पर 2 एटम बम गिराए थे। अब नाज़रीन इकराम, 2-3 चीजों को आप समझें। इस वक्त जो रशिया के टैक्टिकल पूरा एक निजाम था और पूरा एक उसका अपरेटस था और रशिया नाकाबिले तस्खीर था, वो कॉन्सेप्ट जो है वो यूक्रेन ने रशिया का उड़ा के रख दिया है। और रूस जैसी एक बड़ी दिफाई ताकत किस तरह से यूक्रेन के आगे बेबस नजर आई जब उसके 33% बॉम्बर तैयारों की फ्लीट जो है वो तबाह की जा रही थी। रशिया के पास कोई ऑप्शन नहीं था कि वो इसे रोक सके, क्योंकि उस वक्त तक बहुत देर हो चुकी थी। अब इस सब में नाज़रीन इकराम 2-3 चीजें हैं जिन्हें समझना इस वक्त जरूरी है। रूस में व्लादिमीर पुतिन जो है उसने अहम तरीन इजलास बुलाए हैं। रूस ने इस वक्त अपने जो लेटेस्ट फाइटर जेट्स हैं उन पर जो लेटेस्ट और तबाहकुन और डेडली मिसाइल्स हैं वो नस्ब करने के ऑर्डर जारी कर दिए हैं। इसके अलावा रूस का जो बैलिस्टिक मिसाइल है जो कि सबसे ज्यादा खतरनाक है ओरेंचेक, ये बैलिस्टिक मिसाइल जो है इसके हवाले से भी इस वक्त रशियन मीडिया में मुख्तलिफ रिपोर्ट्स हैं कि इसे तैयार किया जा रहा है और यह भी यूक्रेन के ऊपर तबाही फेरेगा। लेकिन क्या रूस ने अपने जवाब का आगाज कर दिया है? बिल्कुल जी। इस वक्त नाज़रीन इकराम मुख्तलिफ मीडिया आउटलेट्स जो हैं वो क्या रिपोर्ट कर रही हैं? द गार्डियन जो कि बरतानवी जरीदा है वो कहता है रशिया लॉन्चेस डेडली अटैक्स अक्रॉस यूक्रेन बिफोर इस्तांबुल टॉक्स, यानी कि इस्तांबुल में होने वाली जो टॉक्स हैं उनसे चंद घंटे पहले ही रूस ने, चूंकि रूस ने तो रिटेलिएशन में ये सब कुछ किया है, यूक्रेन ने कल रूस की बुनियादें हिला दी। अब रूस की तरफ से जो आ रही है मैं आपको ये बता देता हूं। अब इस सब के अंदर मैं आपको बता दूं कि पहले तो यूक्रेन ने आगाज किया जो टॉक्स हैं उनसे पहले रूस के ऊपर हमला करने का, और इसमें जो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की है उसने ये ट्वीट किया कि भाई रूस को हमने ये दिखाना था कि भाई हम भी तुम्हारे अंदर आकर, तुम्हारे मुल्क के अंदर घुसकर तुम्हारी बुनियादें हिला सकते हैं, इसीलिए जंग फौरी खत्म करो। यानी व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का ये कहना है, यूक्रेन के प्रेसिडेंट का, कि ये अटैक हमने व्लादिमीर पुतिन को अमन पर कायल करने के लिए ये अटैक जो है किया। इस चीज को आप समझे। अब इस सारी की सारी सूरत हाल में मैं आपको ये बता दूं कि रशिया की शेलिंग और एयर अटैक्स जो है वो मुख्तलिफ यूक्रेन के शहरों के ऊपर तबाही फेर चुके हैं, और ड्रोन अटैक्स जो है वो भी मैं आपके सामने डिटेल्स रख देता हूं। द गार्डियन इसमें क्या रिपोर्ट कर रहा है? रशिया की शेलिंग और एयर अटैक्स जो है यानी एयर टू सरफेस मिसाइल्स जो है उन्होंने साउथ ईस्टर्न यूक्रेनियन सिटी है ज़ापोरिज़िया, इसके अंदर जाकर तबाही फेरी है, जबकि एक ड्रोन अटैक है जो कि नॉर्थ ईस्ट रीजन ऑफ सुमी जो है वहां पर किया गया। इसके साथ ही साथ मैं आपको यह बता दूं कि रशिया ने ईस्ट ऑफ यूक्रेन जो है वहां पर तिरवाते एक विलेज है वहां पर तबाही फेरी, और इस सारी की सारी सूरत हाल में जो डिटेल्स आ रही है वो बहुत तशवीशनाक है। इसके साथ ही साथ कुस्तनकीविया टाउन जो है दोनेत्स्क रीजन का, उसके ऊपर भी रूस की तरफ से भरपूर हमला किया गया, और इस सब के साथ साथ ये भी बताया गया है कि खरसोन रीजन जो है वहां पर भी बड़ी तादाद में लोगों की हलाकतें हुई हैं, बड़ी तादाद में लोग जो है वो मारे गए हैं। रूस ने इस वक्त पूरी कुव्वत से यूक्रेन पर हमला कर दिया हुआ है। क्रूज मिसाइल जो है वो इस्तेमाल किए हैं, बमबार जो है तैयारे वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं, और ड्रोन्स, रूस के ड्रोन्स जो है वो इस वक्त यूक्रेन के मुख्तलिफ इलाकों में तबाही मचा रहे हैं। ऐसे हालात जब होते हैं, जंगी हालात होते हैं, तो नॉर्मली ये होता है कि जो हेड ऑफ स्टेट है या इंपॉर्टेंट जो डिग्नेटरीज हैं उन्हें महफूज मकाम पर
منتقل کر دیا جاتا ہے اور روس کی طرف سے کسی بھی طرح کے بڑے حملے کا خدشہ ہے، تو اسی لیے اب یہ بتایا جا رہا ہے اور جو مقامی سورسز ہیں وہ یہ رپورٹ کر رہے ہیں ایز پر سورسز کہ یوکرینین پریزیڈنٹ ولادیمیر زیلنسکی اور یوکرین کے اعلیٰ ترین حکام جو ہیں انہیں خفیہ مقام پر اور محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ نارملی آپ کو پتا ہے کہ بنکرز بھی ہوتے ہیں، ایون یونائٹڈ اسٹیٹس جو ہے وہاں پر بھی بنکرز ہیں، اور یہاں تک کہ ڈومز ڈے پلین بھی ہے امریکہ کا ایک، اگر ایٹمی حملہ ہو جائے تو ایک ایسا پلین جس میں سارا کمانڈ کا سسٹم جو ہے وہ شفٹ کر لیا جائے اور وہ فضا میں ہو تاکہ وہ اثرات سے بچ سکے۔ بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، ہر ملک نے اپنی تیاری کی ہوتی ہے، اسی طرح روس کی بھی تیاری ہوگی۔ لیکن اب ناظرین اکرام میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جاپان کی میڈیا آؤٹ لیٹ ہے وہ کہہ رہی ہے کہ رشیا ماؤنٹس لارجسٹ اوور نائٹ ڈرون اٹیک اینڈ ڈیڈلی میزائل اسٹرائک۔ رشیا نے 470 ڈرون جو ہے، اور یہ کوئی عام ڈرون نہیں، ڈیڈلی ڈرون ہے، یہ یوکرین کے اوپر حملہ کرنے کے لیے بھیجے، اور بیسکلی اس کے اندر یہ بتایا جا رہا ہے کہ اب تک کی اس 3.5 سالہ جنگ کے اندر کسی بھی ایک رات میں، کسی بھی ایک دن میں روس کی طرف سے کیا گیا حملہ جو ہے اس میں سب سے بڑا حملہ جو ہے وہ کل رات اور آج کا دن جو ہے وہ یوکرین نے کر دیا ہے۔ اب ناظرین اکرام ایک اور چیز ہے، اسکائی نیوز جو رپورٹ کر رہا ہے وہ بڑا الارمنگ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یوکرین وار لیٹسٹ، رشیا اینڈ یوکرین ہولڈنگ پیس ٹاکس، یعنی پیس ٹاکس تو پہلے سے پلان تھی لیکن اب ان پیس ٹاکس کے اندر سے کچھ نکلتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ کیا روس اس طرح سے کسی پیس ٹاک میں بیٹھے گا جس سے پہلے روس کی پوری ڈیفنس کے سسٹم کو ہلا کر رکھ دیا گیا ہو؟ اب اگر روس پیس ٹاکس کے اوپر آمادگی ظاہر کرے یا اس میں سے کچھ مثبت نکلے تو اس طریقے سے ولادیمیر پوٹن پر یہ بات آئے گی کہ بھائی یوکرین نے آپ کو سرپرائز دیا اور آپ سیدھے ہو گئے۔ مطلب آپ اس کی سائیکی کو سمجھیں۔ ولادیمیر پوٹن جو ہے وہ ایک اپنی امیج بنا کر چلتا ہے، اور ولادیمیر پوٹن اپنی ایک سخت گیر امیج جو ہے اسے اگر نقصان پہنچ جاتا ہے تو پھر اس کی پاپولیرٹی گرے گی ملک کے اندر، اور بھی بہت سے فیکٹرز ہوتے ہیں نا، ڈومیسٹک پالیٹکس اور دیگر۔ لیکن اب ناظرین اکرام اسکائی نیوز تک یہ رپورٹ کر رہا ہے اور اس کی ہیڈ لائن ہے کہ رشین میڈیا آرگیوز فار نیوکلیئر رسپانس ٹو کیوز بولڈ بامبر اٹیک۔ جو یوکرین کی طرف سے انتہائی بولڈ اور انتہائی خطرناک بامبر اٹیک کیا گیا اس کے اوپر اب رشین میڈیا جو ہے وہ یہ بات کر رہا ہے، اور یہ بات شروع ہو چکی ہے روس کے اندر کہ ہمیں اس کے اوپر نیوکلیئر اٹیک کر دینا چاہیے۔ اب یہ خطرناک چیز ہے۔ میں ذاتی طور پہ دعا تو ہماری یہ ہے کہ ملک کسی ایک ملک کے اندر نہیں بلکہ کسی ایک خطے کے اندر نہیں بلکہ پوری دنیا کے اندر امن ہو، اور ہم امن کی بات کرتے ہیں، ہم جنگ کے خلاف ہیں۔ اور اس وقت لیکن جو انڈیکیٹرز ہیں، دیکھیں جو پریشر بلڈ ہو رہا ہے، اور روس کا میڈیا جو ہے وہ لگاتار باتیں کر رہا ہے کہ ٹیکٹیکل نیوکلیئر میزائل جو ہے وہ مارا جائے۔ ٹیکٹیکل نیوکلیئر حملہ اور نارمل نیوکلیئر حملے میں کیا ہے؟ نیوکلیئر حملہ جو ہوتا ہے آپ کو پتا ہے کہ پھر اس کی تباہی انپریسیڈنٹڈ ہوتی ہے، ان لمیٹڈ ہوتی ہے، وہ جہاں تک جائے اس کا کوئی نہیں پتا ہوتا، وہ کہاں تک نقصان پہنچائے۔ لیکن یہ جو ٹیکٹیکل نیوکلیئر حملہ ہے اس کے حوالے سے جو چیزیں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ بھئی یہ کنٹرولڈ ہو اور صرف کسی ایک سائٹ یا کچھ سائٹس جو ہیں انہیں تباہ کرنے کے لیے اس کا استعمال کیا جائے، یعنی دس از دا نیریٹو وچ از بینگ بلڈ ان رشین میڈیا۔ اس کے لیے بنیاد جو ہے وہ بنائی جا رہی ہے رشین میڈیا پر، اس کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ یہ ضرور کیا جائے کیونکہ اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اور اب اس چیز کو انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ بھی آبزرو کر رہا ہے، انٹرنیشنل میڈیا بھی اسی اینگل سے دیکھ رہا ہے۔ سو لیٹس سی ہاؤ تھنگز انفولڈ۔ لیکن ابھی تک کی جو ڈیولپمنٹس ہیں ان کے مطابق آل از ناٹ ویل۔ پیس ٹاکس جو ہیں، انٹرنیشنل آبزرورز اور ڈیفنس اینالسٹ جو ہیں ان کا بھی کہنا ہے کہ استنبول کے پیس ٹاکس میں شاید کچھ نکل آتا، لیکن وہ تب ہوتا اگر یوکرین کا اٹیک بھی نہ ہوا ہوتا اور رشیا کی طرف سے ریٹیلیشن بھی نہ ہوئی ہوتی۔ اب یوکرین نے اٹیک کیا، رشیا کی طرف سے جو ریٹیلیشن ہے وہ ابھی تک بدلے کا وہ نہیں کہہ رہے اور وہ اس وقت خاموش ہے۔ لیکن اس سب کے اندر یہ چیز اہم ہے کہ روس اس سب میں الٹیمیٹلی ایسا کیا کرے گا جسے روس بعد میں آ کر کہہ لے کہ بھئی ہم نے بدلہ لے لیا ہے۔ وہ چیز ہے جو خطرناک ہے، اور obviously اس وقت امریکہ ہائی الرٹ پہ ہے، نیٹو ہائی الرٹ پہ ہے، یورپ ہائی الرٹ پہ ہے، دنیا کے اہم ترین کی سٹیک ہولڈرز۔ اور انٹرسٹنگلی آپ دیکھیں کہ دنیا کے بڑے ممالک اس معاملے کے اوپر خاموش ہیں، ان کی خاموشی جو ہے وہ بھی بہت سے کوسچنز ریز کر رہی ہے، اور بہت سی چیزیں جو ہیں وہ ان پر سوالیہ نشان لگتا جا رہا ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔